السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر وافیت سے ہوں گے. ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، لاہور موٹر وے انسیڈنٹ کو 30 روز گزر گئے، لیکن ابھی تک لاہور موٹر وے سانحہ کا مرکزی ملزم عابد علی گرفتار نہ ہو سکا. ناظرین گرامی، مہک ملک کے فینس کے لیے بہت بری خبر ہے کہ لاہور موٹر وے سانحہ کا مرکزی ملزم عابد علی مہک ملک کا دیوانہ نکلا. معزز ناظرین گرامی، لاہور موٹر وے سانحہ کے مرکزی ملزم عابد علی اور مہک ملک کی ویڈیو سوشل میڈیا پر لیک ہو گئی. مہک ملک اور عابد علی کی ویڈیو ہم آپ کو اپنی ویڈیو کے آخر میں لازمی دکھائیں گے. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. جی ہاں ناظرین گرامی، بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ مہک ملک اور عابد علی کی دوستی بہت پرانی ہے اور ان کے بہت گہرے تعلقات ہیں. مزید لوگوں کا کہنا ہے کہ مہک ملک لاہور موٹر وے انسیڈنٹ میں بھی ملوث ہیں. ناظرین گرامی، ایسی بہت سی ویڈیوز سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں، اس خبر میں کتنی صداقت ہے؟ آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، مہک ملک پاکستان کی خوبصورت شیمیل ڈانسر ہیں. مہک ملک نہ صرف ڈانسنگ پروگرام میں شرکت کرتی ہیں بلکہ تبلیغ بھی کرتی ہیں. جی ہاں ناظرین گرامی، اللہ رب العزت نے مہک ملک کو عزت، شہرت اور دولت سے نواز رکھا ہے. مہک ملک لاکھوں دلوں پر راج کرتی ہیں. ناظرین گرامی، ہم آپ کو بتاتے چلیں، مہک ملک عابد علی کے نام سے بھی واقف نہیں ہے. بہت سے لوگ ویوز اور سبسکرائبرز حاصل کرنے کے لیے مہک ملک کے خلاف ایسی ویڈیوز بنا رہے ہیں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.